औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम सब भी ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो आज की रूटीन ये है कि आज मैंने बस सुबह ब्रेकफ़ास्ट बनाया बच्चे के लिए। मेरे बेटे को ना बहुत ज़्यादा पेन केक पसंद है तो मैंने वो बनाया उसके लिए। और फिर मेरा बेटा कह रहा था कि मामा मैंने आज ना फ़िश खानी है तो मैंने फ़िश बनाई। जो मेरी बेटी है ना उससे नहीं इतना पसंद फ़िश तो मैंने वो बनाई। बेटी कह रही थी मामा मैंने विंग बना खाने हैं तो उसके लिए मैंने विंग बनाए। और हस्बैंड के लिए मैंने आज वो करेले की सब्ज़ी बहुत शौक़ से खाते हैं तो वो रात को लेके आए थे तो उनके लिए मैंने वो बनाया। और उसके साथ रोटी वगैरह सैलड सब कुछ। और उसके बाद जो है मैंने पूरे किचन को क्लीन भी किया। और बस यही थी। आप भी ऐसा किया करें कि किसी एक दिन ना रख लिया करें सबकी फेवरेट डिश। वैसे तो हर रोज़ ही इनकी पसंद की सब कुछ बनाती हूँ लेकिन एक दिन में वीक में ऐसा रखती हूँ कि जो इनकी ज़्यादा फेवरेट चीज़ें होती हैं ना वो मैं बनाती हूँ। तो ऐसे ही मेरा दिन गुजर गया आज। तो आज जो मैंने टॉपिक रखा है वो ये रखा है कि मैं अपने बच्चों के साथ कैसे टाइम स्पेंड करती हूँ। तो चलो मैं अब बढ़ती हूँ अपने टॉपिक की तरफ। तो मैं अपने बच्चों के साथ टाइम ऐसे स्पेंड करती हूँ कि मैं अपने बच्चों के साथ बच्चों के लेवल पे आके बात करती हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर मेरे बच्चे कलरिंग कर रहे हैं तो मैं उनके पास बैठ जाऊँगी और उनके साथ कलरिंग करूँगी। अगर मेरे बच्चे कोई बुक्स वगैरह रीड कर रहे हैं तो मैं उनके साथ बैठ जाऊँगी और बुक्स को रीड करूँगी। मतलब बच्चों के साथ मैं बच्चों की तरह अपना रवैया रखती हूँ। मतलब बच्चों के साथ बिल्कुल बच्चों की तरह। और फिर ऐसा है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कि मेरे बच्चों को कोई खेल पसंद है मतलब जो वो खेलना चाहते हैं तो मैं उनके साथ वो खेलती हूँ। जैसे मेरे बच्चे खेलते हैं कोई गेम वगैरह तो जैसे आजकल बहुत हाइड एंड सी खेलते हैं इस टाइप की होती हैं तो मैं वो उनके साथ में खेलती हूँ अपने बच्चों के साथ। तो ऐसे करने से ये भी होता है कि आपके बच्चे की आपके साथ अटैचमेंट ज़्यादा हो जाती है। मतलब बच्चा ये फ़ील करता है कि उसे ऐसे फ़ील होता है कि मामा मेरी बहुत ज़्यादा करीब हैं। मामा जो हैं वो मेरी फ्रेंड है। मैं जस्ट ये मामा के लिए नहीं बोल रही, ये जो डैड होते हैं वो भी कर सकते हैं, जो हस्बैंड होते हैं, जो बाप होते हैं बच्चों के, उनके लिए भी बोल रही हूँ, वो भी ऐसे कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं ये करती हूँ कि अपने बच्चों के साथ में शेयर उन्हें मैं ये बताती हूँ कि मेरा बचपन कैसा था, मैंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी। हम जब पढ़ते थे तो हमारे स्कूल्स कैसे होते थे, हम कैसे स्टडी करते थे। और उसके बाद उन्हें ये भी बताती हूँ कि हम उधर पाकिस्तान में हम कैसे रहते थे, हमारी मॉस्क कैसी होती थी और हम उधर भी जाते थे कुरान कैसे पढ़ते थे, वो कैसे रीड करते थे, हमारी फ्रेंड्स कैसे होती थी। हम कौन कौन से हम जो अपने बचपन में मैं जो अपने खेल खेलती होती थी मैं वो बताती थी बच्चों को, बताती हूँ कि मैं कैसे खेलती थी उस टाइम बचपन में कौन कौन से हम खेल खेलते थे। और उसके बाद मैं उनको ये बताती हूँ मेरे दोस्त कैसे होते थे बचपन में, हमारी ज़िंदगी कैसे गुज़री। ये सब कुछ मैं अपने बच्चों से शेयर करती हूँ, मैं उन्हें ये सब कुछ बताती हूँ। और बच्चों के साथ अपनी अटैचमेंट ज़्यादा रखती हूँ मतलब उनके साथ। और मैं ऐसे भी करती हूँ डे में, मतलब एक टाइम में ऐसे करती हूँ डे में मैंने एक टाइम रखा हुआ है कि उस टाइम में ना सब कुछ बंद करवा देती हूँ। मतलब अगर टीवी ऑन है तो टीवी को ऑफ़ करा दूँगी। अगर मेरे बच्चों के पास कोई लैपटॉप टैबलेट है तो मैं वो उनसे ले लूँगी और उन्हें बोलूँगी कि ये आप ये सब कुछ छोड़ दो और आप मेरे पास बैठो। तो फिर मैं उनको अपने पास बैठाती हूँ और फिर मैं कुछ अपने बच्चों की सुनती हूँ और कुछ मैं अपने बच्चों को सुनाती हूँ। ऐसा करने से ये होता है कि बच्चे जब आपसे हर बात शेयर करेंगे और आप अपनी उनको सुनाएंगी बातें तो ऐसे होता है कि बच्चे आपके ज़्यादा करीब हो जाते हैं। और बच्चों को अपने करीब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वालिदैन को बच्चों को आपके बहुत ज़्यादा करीब होना चाहिए। बच्चों को अपने करीब इतना ज़्यादा होना चाहिए वालिदैन के करीब बच्चों को कि बच्चे हर बात आके माँ बाप से शेयर करें, कोई भी बात छुपाए ना। इसी तरह मैं जब स्कूल में बच्चों को पिक करने के लिए जाती हूँ तो मैं सबसे पहले अपने बच्चों से पूछती हूँ
کہ آپ کا آج دن کیسے، جب مطلب اسکول سے پک کرنے کے بعد واپس گھر آنے تک میں ان سے باتیں کرتی رہتی ہوں. میں پوچھتی ہوں آج آپ کا دن کیسا گزرا، آپ نے ٹیچر سے کیسے باتیں کی، کون سے لیسن ریڈ کیے، جب آپ کا بریک ٹائم تھا تو آپ نے کون کون سے کھیل کھیلے. میں اپنے بچوں سے یہ بھی پوچھتی ہوں کہ فرینڈس کے ساتھ کیا باتیں ہوئی. اور پھر میں لاسٹ پہ یہ کویسچن اپنے بچوں سے کرتی ہوں کہ لنچ میں کیا کھایا تھا آج اسکول میں. یہ سب کچھ میں پوچھتی ہوں. اور سب سے پہلے جب آپ بچے کو پک کرنے جاتے ہو نا تو آپ بچوں کے ساتھ ملو، انہیں ہگ کرو، انہیں پیار کرو. اور اپنے بچوں کو میں یہ بھی بولتی ہوں کہ میں نے آج آپ کو نا بہت زیادہ مس کیا. اور واقعی میں مس کرتی ہوں بہت زیادہ، کیونکہ اکیلی ہوتی ہوں یہاں پہ، ہسبینڈ کام پہ ہوتے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے کیا کروں پھر پورا دن. تو ہے تو بہت زیادہ بیزی روٹین ہی ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی مس کر لیتے ہیں، کیا کریں. تو بچے ہی ہوتے ہیں، تو ماں باپ کو تو ذرا یاد آتے ہیں. تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ حق کریں، انہیں پیار کریں، بولیں میں نے بہت مس کیا. اور وہاں جانے سے پہلے میں پتہ کیا کرتی ہوں، بچوں کو پک کرنے سے جانے سے پہلے میں ان کی فیوریٹ کوئی بھی چیز، اگر میرے بچے چپس کھاتے تو میں چپس بنا کے رکھ کے چلی جاؤں گی، برگرز وغیرہ بنا کے رکھ کے چلی جاؤں گی. مطلب کوئی بھی فیوریٹ ان کی چیز میں بنا کے رکھ کے چلی جاؤں گی. تو پھر جب میں بچوں کو لے کے واپس گھر آتی ہوں نا، تو جب تک وہ اپنے کپڑے وغیرہ چینج کرتے، ہینڈ وغیرہ واش کرتے، تب تک میں گرم وغیرہ کر کے وہ ٹیبل پہ لگا دیتی ہوں. اور پھر میرے بچے آرام سے بیٹھ کے کھاتے ہیں. اور پھر بچے میرے اتنے خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو ماما نے نا ہمارے پوچھے بغیر یا ہمارے بتائے بغیر ہی ہماری مرضی کی، ہمارے پسند کی کوئی چیز بنائی ہے. تو پھر ایسے آپ کے جو بچے ہوتے ہیں نا آپ کے، ان کے اندر ایسے کرنے سے ان کے اندر ماما پاپا کے لیے نا پیار زیادہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ چیز کرنا بہت ضروری ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ جسٹ یو کے میں رہنے والی عورتیں ایسے کریں، نہیں، پاکستان میں جو رہنے والی ہیں وہ بھی ایسے کریں، وہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزاریں، ایسے کریں، انہیں احساس دلائیں کہ ہم بہت زیادہ پیار کرتے ہیں آپ سے. بچوں کو یہ احساس دلانا بہت زیادہ ضروری ہے. تو انہیں یہ احساس دلائیں. تو ہمیشہ میں آپ سب کو بھی یہی بتاؤں گی کہ آپ بھی ہمیشہ بچوں کے ساتھ، بچوں کے لیول پہ آ کے بات کریں، ان کے ساتھ ٹائم گزاریں. اور ایک بات اور کہ میں اپنے بچوں کو لیکچر بالکل نہیں دیتی، کیونکہ جب آپ لیکچر دو گے نا تو بچے جو ہیں وہ تنگ پڑ جاتے ہیں، انگری ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ غصہ آنا انہیں شروع ہو جاتا ہے. تو ایسے میں بالکل نہیں کرتی. ہاں میں ایک دو دفعہ کہتی ہوں، تو اگر مان جائیں تو نہیں تو وہ پھر بار بار میں لیکچر بالکل نہیں دیتی. لیکچر دینا نہیں ہے، اچھا نہیں لگتا مجھے، اور دینا بھی نہیں چاہیے. ایسے بچہ زیادہ بچے میں ہیڈک بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور اینگری بھی بہت زیادہ بچہ ہو جاتا ہے. تو اس کے بعد میں ایسے کرتی ہوں کہ رات میں ایسے کرتی ہوں کہ جب بچے سونے لگتے ہیں تو میں بھی بچوں کے ساتھ ان کی بیڈ میں، ان کی رومز میں جاتی ہوں، ان کی بیڈ میں، اور ان سے اسٹوری وغیرہ ان کے سناتی ہوں. یہ اسٹوری نہیں کہ ضروری نہیں کہ آپ کوئی بک ہی لے کے پڑھیں، مطلب میں ایسے کرتی ہوں کہ میں اپنی بچپن کی اسٹوریاں سناتی ہوں اسے، کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہماری دادی نانی ہمیں جو اسٹوریاں سناتی ہوتی تھی، ہماری دادی جو ہیں ہمیں زیادہ تر یہی بتاتی تھی، مطلب ہمیں جو قرآن پاک کی اسٹوریاں سناتی تھی حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں، جنت کیا ہوتی ہے، جہنم کیا ہوتی ہے، اور کون کون سے کام کریں گے تو ہم جنت پہ جائیں گے، کون کون سے کریں گے تو ہم جہنم میں جائیں گے. یہ بھی میں ٹاپک ایک دن رکھوں گی انشاءاللہ. تو اس طرح میں کرتی ہوں کہ میں اس طرح اپنی کہانیاں مطلب سناتی ہوں. اور میری جو بیٹی ہے نا اسے تو بہت زیادہ اسٹوری پڑھنے کا شوق ہے. تو جب تک میں نماز وغیرہ پڑھتی وہ تب تک وہ اسٹوری اپنی خود ہی پڑھ کے فنش کر لیتی ہے، کیونکہ پہلے چھوٹی تھی تو مجھے ریڈ کرنا پڑتا تھا، لیکن اب ماشاءاللہ وہ خود ہی ریڈ کر لیتی ہے. تو اس کے بعد میں یہ اسٹوری سناتی ہوں کہ جو ہمیں ہماری نانی دادی بچپن میں ہمیں اسٹوری سنایا کرتی تھی، وہ اسٹوری میں اپنے بچوں سے شیئر کرتی ہوں رات کو سونے سے پہلے. تو اس کے بعد آپ اگر کوئی بات بچوں کو سمجھانی ہو نا، ویسے جیسے اگر آپ کے بچے کو کوئی اچھی چیز نہیں ہے آپ کے بچے کے اندر، تو آپ اسے سمجھانا چاہتے ہیں تو وہ میں رات کے ٹائم بیڈ ٹائم میں وہ سمجھاتی ہوں، کیونکہ اس ٹائم بچہ آپ کی بات سن لیتا ہے. تو پلیز آج کا ولاگ میرا یہیں تک تھا. تو کل تک کے لیے دیجیے اجازت. خدا حافظ. اور پلیز لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.